الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو, موت